آواز محمد کا اثر ختم نہ ہوگا آواز محمد کا اثر ختم نہ ہوگا تھک جائے گا سورج یہ سفر ختم نہ ہوگا یا علی یا حسین لا ریب کے رسول کی دونوں ہیں زیب و زین پہلو میں یا علی ہے تو گودی میں یا حسین گودی میں یا حسین لوح و قلم کا علم کا سارت ہے